قدیم ज़माने में लोग इसको दर्द को जज़्ब करने वाला पत्थर कहा करते थे, क्योंकि ये पत्थर सबसे ज़्यादा उन लोगों को फ़ायदा पहुंचाता है जो अप्रैल के आखिरी अशरे से लेकर मई के दूसरे अशरे के आखिर तक के बीच में पैदा होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं जो खालिक़ कुल है, मालिक कुल। दरूद व सलाम हो नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे और आपकी अहले बैत। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम जौहरी बताएगा के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ीशान हैदर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से दुआ गो रहता हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, शाद व आबाद रखे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम जौहरी बताएगा आप तक पत्थरों और नगीनों के हवाले से मालूमात पहुँचाने के गर्ज़ से नशर किया जाता है। इस सिलसिले में पिछले प्रोग्राम में हम बात कर रहे थे मेलाशाइट स्टोन की। आज हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जोड़ेंगे जहां से हमने पिछले प्रोग्राम में इसको मुनक़ता किया था। लेकिन इससे पहले कि हम अपने असली टॉपिक की तरफ जाएं, हमारे वो व्यूअर्स जो पहली दफ़ा हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके लिए अर्ज़ करता चलूं कि इमामिया जंतरी क्या ये चैनल अगर आप पहली दफ़ा देख रहे हैं तो अभी तक अगर आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अभी कर लीजिए, साथ बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जो आगे आने वाली तमाम वीडियोस हैं वो आप तक उनका नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिलता रहे। इसके अलावा नाज़रीन, अगर आप मज़ीद मालूमात हासिल करना चाहते हैं, अपने बारे में जानना चाहते हैं कि आपको कौन सा स्टोन जो है वो सूट करता है, कौन सा स्टोन आपको पहनना चाहिए, इसके मुतालिक अपनी ज़िंदगी के बारे में तमाम मालूमात हासिल करने के लिए, या दीगर मसले मसाइल जो होते हैं ज़िंदगी के रोज़ाना डेली बेसिस पे कोई मुश्किलात आती हैं, मसाइल आते हैं, उनके हल के लिए अगर आप हमसे या हमारे कंसल्टेंट्स जितने हैं उनसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पे हमारा ये कांटेक्ट नंबर देख लें, इस पे आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो नाज़रीन, चलते हैं अब अपने असली टॉपिक यानी मेलाशाइट स्टोन की जानिब। पिछले प्रोग्राम में मैंने आपको इसके रंग के हवाले से बताया था, इससे जुड़ी मुख्तसर तारीख़ आपकी नज़र की थी, जिसमें मैंने आपको कदीम मिस्री कैसे इस पत्थर को इस्तेमाल करते थे, उनका इसके बारे में क्या जानना और मानना था, ये आपकी नज़र किया था। इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि दाना फरहंग को जो है वो ना सिर्फ सोने के ज़ेवरात में जो है हीरों के साथ, ये इतनी अच्छी क्वालिटी का पिछले ज़मानों में निकाला गया था कि इसको हीरे के साथ भी जोड़ा गया, और इसकी बेहतरीन मियारी जो पत्थर हैं वो रशिया से दरियाफ़्त हुए थे। इसके अलावा यूरोपियन इसको कैसे इस्तेमाल करते थे, ये तमाम जो है मालूमात आपकी नज़र की थी। आज नाज़रीन हम इस पत्थर के हवाले से जो है वो इसकी कीमियाई साख से जो है बात का गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। तो नाज़रीन, इसका बुनियादी अंसर कॉपर कार्बोनेट है और इसकी जो सख्ती, जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि 3.5 से लेके 4 तक मो स्केल के ऊपर अगर देखें तो इसकी हार्डनेस का जो है वो स्केल आता है। इस पत्थर का नाज़रीन शुमार उन नगीनों में होता है जिनकी नकली यानी कॉपी जो है वो प्लास्टिक या शीशे के इस्तेमाल से बनाई जाती है, और वो अफराद जिन्हें इस पत्थर की पहचान नहीं वो आसानी से धोखा खा सकते हैं और फेक और नकली पत्थर को जो है वो असली समझकर ख़रीद भी सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं और फिर बाद में जब उनको पता चलता है कि ये फ़ेक है, जब वो उनके हाथ से गिर जाता है या वो उनको उस बात का पता चलता है, उसका रंग ख़राब हो जाता है कि पत्थर जो है जो उन्होंने ख़रीदा है वो बल्कि असली नहीं बल्कि नकली है। तो याद रखें कि इस पत्थर में क्योंकि कॉपर की आमेज़िश होती है तो वज़न जो हार्डनेस है उसमें 3.5 से 4 तक होने के बावजूद जो है ये वज़न में भारी होता है, जबकि फेक स्टोन जो है वो आप अगर इसको उठाएंगे तो वो उसका जो वज़न है वो हल्का होता है। दूसरा ये कि इसका जो रंग का पैटर्न है उसमें यकसानियत नहीं होती, जो भी नेचुरल स्टोन होता है उसका जो रंग का पैटर्न होता है उसमें वो एक जैसा नहीं होता। इसकी जो धारियाँ हैं, इसकी सतह के ऊपर जो रिंग्स बने होते हैं वो रंग आपस में घुले मिले होते हैं, ना कि अलग-अलग से।
گاڑے رنگ میں جو بھی سٹون آتا ہے جو ایک ہی طرح کا جس میں پیٹرن ہو وہ فیک سٹون ہوتا ہے. فیک سٹون میں ناظرین آپ کو جو رنگ کی دھاریاں ہیں وہ کالے رنگ میں ملتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اس پتھر میں سبز رنگ کی تقریباً ہر ٹون یعنی گاڑے سبز سے ہلکے سبز رنگ تک سب رنگوں کی آمیزش ملتی ہے. جبکہ جو نقلی پتھر ہے اس میں ایک آدھ ہی رنگ آپ کو نظر آئے گا یعنی اس میں بہت سارے رنگوں کی آمیزش آپ کو نہیں ملے گی. پھر بھی اگر آپ کو اس پتھر کی پہچان نہیں ہے تو اس پتھر کو خریدتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ جہاں سے اس کو خرید رہے ہیں وہ اس کے اصلی ہونے کی مکمل تصدیق آپ کو کریں کیونکہ اصلی میلاشائٹ نسبتاً مہنگا سٹون ہے جبکہ فیک سٹون جو ہے اس کی قیمت کچھ خاص نہیں ہوتی. ناظرین اس سلسلے میں امامیہ جنتری اپنے دیکھنے اور سننے والوں کو یہ سہولت فراہم کرتی ہے کہ آپ اگر اصلی پتھر کی پہچان نہیں رکھتے تو آپ ہمارے فورم سے مکمل تصدیق کے ساتھ اصلی پتھر حاصل کر سکتے ہیں کیونکہ جو پتھر امامیہ جنتری کے فورم سے آپ کو دیا جاتا ہے اسے باقاعدہ پہلے ہم لیب سے ٹیسٹ کرواتے ہیں اور اس پتھر کے ساتھ باقاعدہ آپ کو لیب کا سرٹیفکیٹ بھی مہیا کیا جاتا ہے جو کہ اس بات کی تصدیق ہوتا ہے کہ یہ پتھر جو آپ کو دیا جا رہا ہے وہ اصلی ہے. تو ناظرین یہ کچھ بات تھی اس پتھر کی کیمیائی ساخت کے حوالے سے. اب چلتے ہیں اس پتھر کے سب سے اہم فیچر کی جانب یعنی اس کے انسانی زندگی پر اثرات. تو ناظرین سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پتھر سب سے زیادہ ان لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے جو اپریل کے آخری عشرے سے لے کر مئی کے دوسرے عشرے کے آخر تک کے بیچ میں پیدا ہوتے ہیں. اگر یہ پتھر ان کو فائدہ نہ دے تو نقصان بھی نہیں پہنچاتا. اگر اس پتھر کے طبی خواص کی بات کی جائے تو قدیم زمانے میں لوگ اس کو درد کو جذب کرنے والا پتھر کہا کرتے تھے. یہی وجہ تھی کہ یہ لوگ اسے چوٹ لگنے کے نتیجے میں پڑنے والے نیلوں یا زخموں پر باندھ دیا کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی کی ہڈی ٹوٹ جاتی یا پھر گوشت پھٹ جاتا تو یہ پتھر اس کے جو ہے ملم تیار کی جاتی اور اس کو لیپ کر اسے باندھ دیا جاتا اور یوں مریض کا علاج کیا جاتا تھا. ناظرین جیسے جیسے انسان ترقی کرتا گیا اور سائنس نے جہاں انسان کو زندگی کے دیگر شعبہ جات میں ترقی جو ہے اس میں دی وہیں ان پتھروں اور نگینوں کے حوالے سے ان کو سمجھنے اور ان کے بارے میں جاننے کے حوالے سے سائنس نے انسان کو بہت رہنمائی فراہم کی. تو ناظرین میلاکائٹ کے طبی خواص کے حوالے سے جدید سائنس ہمیں کیا بتاتی ہے یہ انشاءاللہ ہم آپ کو اگلے پروگرام میں بتائیں گے اور اس کے حوالے سے میں تفصیل سے آپ کو بتاؤں گا. آج کے ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. جانے سے پہلے ناظرین اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ابھی سبسکرائب کر دیجئے. ساتھ اپنا فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اس کے لیے آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ہمیں دے سکتے ہیں. کانٹیکٹ کرنے کے لیے ہمارا نمبر آپ کو ہماری اسکرین پر نظر آ رہا ہے. آپ ہم سے کبھی بھی رابطہ کریں ہم آپ کو مکمل رہنمائی فراہم کریں گے. اس کے علاوہ دیگر معلومات حاصل کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ www.imamiyajantri.com بھی وزٹ کر سکتے ہیں. ناظرین وہ ہمارے تمام ویورز جو اینڈرائڈ فون یا آئی فون یوز کر رہے ہیں ان کے لیے امامیہ جنتری کی اوریجنل اپلیکیشن ان کے متعلقہ سٹورز میں موجود ہے. لیکن یاد رکھیے کہ امامیہ جنتری کی جو اوریجنل اپلیکیشن ہے وہ افتخار بک ڈیپو کی جانب سے لانچ کی گئی ہے. تو صرف وہی اپلیکیشن امامیہ جنتری کی جو کہ افتخار بک ڈیپو کی جانب سے لانچ کی گئی ہے اسی کو ڈاؤن لوڈ کیجئے. جو جعلی اپلیکیشنز ہیں ان کو رپورٹ کیجئے, ہمیں سپورٹ کیجئے. آپ کی سپورٹ ہمیں اس قابل کرتی ہے کہ ہم آپ کی بہتر سے بہتر خدمت کر سکیں. ناظرین اپنا, اپنے گھر والوں کا, اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب پہ اپنا فضل و کرم, اپنا رحم و کرم نازل فرمائے. اپنے میزبان سید ذیشان حیدر علی کو اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ کے بعد. لائف میں آسانی بغیر پریشانی ہم سبھی کو چاہیے. تو کیا ہو بات جب مل جائے ایک ساتھ آپ کی پسند کی ساری معلومات. امامیہ جنتری آفیشیل ایپ پاکستان کا پہلا روحانی پلیٹ فارم اب ہے آپ کے لیے آن لائن دستیاب. کلک کریں اور پائیں جواب. کون سا نگینہ کرتا ہے آپ کی شخصیت سے میچ؟ کون سا پتھر ہے آپ کی تاریخ پیدائش کے مطابق؟
ذائچہ بنوائیں. جانیے کیسا رہے گا نیا کاروبار, تعلیم, سفر اور صحت. کب ہوگی آپ کی شادی؟ کریں براہ راست پروفیشنل ایکسپرٹ سے بات. یہاں ہیں پرانی آیات ترجمے کے ساتھ. نماز کے اوقات, ڈیلی اذکار, وظائف اور دعائے حاجات, دعائے استخارہ, نقوش, خصوصی مضامین, اقوال زرعی ہوں یا دنیا بھر کی خبریں. جانیے ہجری مہینوں کی تاریخ, اہم اعلانات, قرآنی تلاوت کی یاد دہانی, اہم اسلامی تاریخی واقعات اور انفارمیٹو ویڈیوز. امامیہ جنتری آفیشیل ایپ ہے آپ سبھی کے لیے. انتظار نہیں, ڈاؤن لوڈ کریں امامیہ جنتری آفیشیل ایپ. اسلامی معلومات اور رہنمائی کا خزانہ. A product by افتخار بک ڈیپو.